अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। फलस्तीन के हवाले से कनाडा की खारजा पॉलिसी में तब्दीली की तरफ पहला कदम। कनाडा की पार्लियामेंट ने फलस्तीन को रियासत तस्लीम करने की करारदाद मंजूर कर ली। पार्लियामेंट में फलस्तीनी रियासत के क़याम के लिए अक्सरियत राय से करारदाद मंजूर। कनाडा का जर्मनी के साथ हाइड्रोजन फ्यूल की तिजारत का मुआहदा। कैनेडियन हुकाम का कहना है कि रूसी तेल से जान छुड़ाने में मदद मिलेगी। साफ हाइड्रोजन ईंधन के तिजारती पैमाने पर तिजारत के लिए काम को तेज़ करेंगे। बॉनी क्रॉम्बी का वज़ीर आला मुंतखब होने पर ओंटेरियो कार्बन टैक्स नाफिज ना करने का ऐलान। क्रॉम्बी का कहना है कि मौसमियाती एक्शन प्लान में कार्बन टैक्स शामिल नहीं होगा, हम सार्फीन पर ओंटेरियो कार्बन टैक्स नहीं लगाएंगे। शुमाली कोरिया अमेरिका और जनूबी कोरिया की फौजी मशकों पर नालां। अमेरिकी वजीर खारजा का जनूबी कोरिया का दौरा। शुमाली कोरिया ने बैलिस्टिक मिज़ाइल फायर कर दिया। शुमाली कोरिया का कहना था कि बैलिस्टिक मिज़ाइल के तजुर्बात मामूल की तरबियती मशकें थीं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन ना सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन पार्लियामेंट में फलस्तीनी रियासत के क़याम के लिए अक्सरियत राय से करारदाद मंजूर कर ली गई है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन पार्लियामेंट में फलस्तीनी रियासत के क़याम के लिए अक्सरियत राय से करारदाद मंजूर कर ली गई है। ये करारदाद न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी ने पेश की थी, जिसे तवील बहस के बाद मुतअद्दिद तरामीम के साथ 117 के मुकाबले में 204 वोटों से मंजूर किया गया। कैनेडियन पार्लियामेंट में मंजूर होने वाली करारदाद के मुताबिक कैनेडा अपने बैन अलावामी शराकत दारों के साथ मिलकर फलस्तीन की रियासत के क़याम की सिमत काम करेगा। ख्याल रहे कि इस करारदाद के बुनियादी मुसवदे के इस हिस्से को मंजूर नहीं करवाया जा सका, जिसके मुताबिक कनाडा फौरी तौर पर फलस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करे। पार्लियामेंट ने मशरक वस्ती में जामा, मुनसिफाना और देरपा अमन के लिए इसराइल और फलस्तीन के दो रियासती हल पर जोर दिया। कैनेडियन पार्लियामेंट में मंजूर होने वाली करारदाद के मुताबिक कनाडा अपने बैन अलावामी शराकत दारों के साथ मिलकर फलस्तीन की रियासत के क़याम के सिंध काम करेगा। ये करारदाद न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी ने पेश की थी, जिसे तवील बहस के बाद मुतअद्दिद तरामीम के साथ 117 के मुकाबले में 204 वोटों से मंजूर किया गया। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक ये एक अलामती करारदाद है और हुकूमत पर इसकी तामील लाजमी नहीं है। ताहम ये फलस्तीन के हवाले से कनाडा की खारजा पॉलिसी में तब्दीली की तरफ पहला कदम है। मुस्लिम कम्युनिटी ने फलस्तीन के हक में कैनेडियन पार्लियामेंट की करारदाद को खुशाइन करार दिया। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो समेत बरसर इकतदार लिबरल पार्टी के तकरीबन तमाम अरकान समेत दूसरी जमातों ब्लॉक क्यूबेकवा और ग्रीन पार्टी ने तरमीम शुदा करारदाद के हक में वोट दिया, जबकि अपोजिशन लीडर पियर पॉलिवर और उनकी कंजर्वेटिव पार्टी के अरकान ने करारदाद की मुखालफत में वोट दिया। एनडीपी के सरबरा जगमीत सिंह ने करारदाद की मंजूरी को अपने जमात की फतह करार दिया। ख्याल रहे कि इस करारदाद के बुनियादी मुसवदे के इस हिस्से को मंजूर नहीं करवाया जा सका, जिसके मुताबिक कनाडा फौरी तौर पर फलस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करे। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक ये एक अलामती करारदाद है और हुकूमत पर इसकी तामील लाजमी नहीं, ताहम ये फलस्तीन के हवाले से कनाडा की खारजा पॉलिसी में तब्दीली की तरफ पहला कदम है। मुस्लिम कम्युनिटी ने फलस्तीन के हक में कैनेडियन पार्लियामेंट की करारदाद को खुशाइन करार दिया है। कनाडा ने रूसी तवानाई को तर्क करने की ज़रूरत का हवाला देते हुए जर्मनी के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए, जिसमें कहा गया है कि वो साफ हाइड्रोजन ईंधन की तिजारती पैमाने पर तिजारत के लिए काम को तेज़ करेगा। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
کینیڈا نے روسی توانائی کو ترک کرنے کی ضرورت کا حوالہ دیتے ہوئے جرمنی کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے جس میں کہا گیا کہ وہ صاف ہائیڈروجن ایندھن کے تجارتی پیمانے پر تجارت کے لیے کام کو تیز کرے گا۔ دونوں ممالک نے ایک مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے جو انہیں کینیڈا کے ہائیڈروجن پروڈیوسرز اور جرمنی کے صنعتی مینوفیکچرنگ اور توانائی کی تقسیم کے شعبوں کے درمیان لین دین کی حمایت کرنے کا عہد کرتا ہے۔ کینیڈا کی وفاقی قدرتی وسائل کی وزارت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ کینیڈا یورپی اتحادیوں کے ساتھ مل کر روسی تیل اور گیس کی درآمدات کو بے گھر کرنے اور صاف کینیڈین ہائیڈروجن کے ساتھ موسمیاتی تبدیلی سے لڑنے کے لیے کام کر رہا ہے۔ کینیڈا صاف ہائیڈروجن کا عالمی سطح پر پروڈیوسر اور برآمد کنندہ ہو سکتا ہے۔ اگست 2022 میں کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور جرمن چانسلر اولاف شولز نے ہائیڈروجن پروجیکٹس میں سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے پالیسیوں کو مربوط کرتے ہوئے ایک ٹرانس ایٹلانٹک سپلائی کوریڈور قائم کرنے پر اتفاق کیا۔ اس معاہدے میں 2025 سے جرمنی کو کینیڈا کی برآمدات کا تصور کیا گیا تھا۔ ہائیڈروجن ایک صفر کاربن ایندھن ہے جو بڑی صنعتی مشینوں، بھاری گاڑیوں اور ہیٹنگ کے لیے بہترین موضوع ہے۔ کینیڈا میں آج تک کم کاربن ہائیڈروجن کی پیداوار کے 80 سے زیادہ منصوبوں کا اعلان کیا جا چکا ہے۔ پچھلے سال پہلے منصوبوں میں سے ایک نے اپنے آغاز میں ایک سال کی تاخیر کی کیونکہ آپریٹر کے یورپی صارفین کو پروڈکٹ کو سنبھالنے کے لیے خصوصی انفراسٹرکچر تیار کرنے کے لیے مزید وقت درکار تھا۔ کینیڈا کے صوبے انٹیریو کے لبرل لیڈر بونی کرومبی کا کہنا ہے کہ اگر ان کی پارٹی 2026 میں منتخب ہو جاتی ہے تو وہ صوبائی کاربن ٹیکس کا نفاذ نہیں کریں گے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے صوبے انٹیریو کے لبرل لیڈر بونی کرومبی کا کہنا ہے کہ اگر ان کی پارٹی 2026 میں منتخب ہو جاتی ہے تو وہ صوبائی کاربن ٹیکس کا نفاذ نہیں کریں گے۔ کرومبی کو دسمبر میں منتخب ہونے کے بعد سے کاربن ٹیکس پر اپنی پارٹی کے موقف کے بارے میں سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ پروگریسو کنزرویٹو پریمیئر ڈگ فورڈ نے انہیں کاربن ٹیکس کی ملکہ قرار دیا۔ ابھی تک کرومبی نے پالیسی کے بارے میں سوالات کا جواب دینے سے گریز کیا۔ اس کے بجائے انہوں نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ فورڈ حکومت کاربن ٹیکس کو خلفشار کے حربے کے طور پر استعمال کر رہی ہے اور یہ کہ پارٹی کوئی فریق منتخب کرنے سے پہلے اپنا ہوم ورک کرنے جا رہی ہے۔ کرومبی نے واضح کیا کہ صوبائی لبرلز کی جانب سے پیش کیے جانے والے موسمیاتی ایکشن پلان میں کاربن ٹیکس شامل نہیں ہوگا۔ کرومبی نے ایک بیان میں کہا، ہم بڑے آلودگی پھیلانے والوں کو ادائیگی یقینی بنائیں گے لیکن ہم صارفین پر آنٹیریو کاربن ٹیکس نہیں لگائیں گے۔ جواب میں ڈاکورڈ حکومت نے کہا کہ کرومبی کا صارفین پر ٹیکس کو مسترد کرنا کافی نہیں ہے۔ شمالی کوریا نے مختصر فاصلے تک مار کرنے والے ایک سے زائد بیلسٹک میزائل فائر کیے جسے امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کے جنوبی کوریا کے دورے کا رد عمل قرار دے دیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ شمالی کوریا نے مختصر فاصلے تک مار کرنے والے ایک سے زائد بیلسٹک میزائل فائر کیے جسے امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کے جنوبی کوریا کے دورے کا رد عمل قرار دے دیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن تیسرے ڈیموکریسی سمٹ میں شرکت کے لیے جنوبی کوریا پہنچ گئے اور صدر یون سک یول سے ملاقات کی۔ ڈیموکریسی سمٹ سے قبل ہی جنوبی کوریا اور امریکہ کی مشترکہ فوجی تربیتی مشقیں جمعرات کے روز ہوئیں۔ ان فوجی جنگوں میں دیگر برسوں کے مقابلے میں فوجیوں کی تعداد دو گنا زیادہ تھی۔ شمالی کوریا پہلے ہی امریکہ اور جنوبی کوریا کی فوجی مشقوں پر نالاں تھا اور اب وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کے دورے جنوبی کوریا پر بھی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے بیلسٹک میزائل فائر کر ڈالے۔ شمالی کوریا کا کہنا تھا کہ بیلسٹک میزائل کے تجربات معمول کی تربیتی مشقیں تھیں، تاہم جنوبی کوریا نے الزام عائد کیا کہ سمندر میں 300 کلومیٹر تک پرواز کر کے ہدف کو نشانہ بنانے والے بیلسٹک میزائل فائر کرنا جارحانہ عزائم کا اظہار کرتے ہیں۔ یاد رہے کہ شمالی کوریا کا بیلسٹک میزائل کا یہ تجربہ اس سال کا دوسرا تجربہ ہے، جبکہ اس سے قبل 14 جنوری کو ہائپر سونک وار ہیڈ کا تجربہ کیا گیا تھا۔ فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔